همیشه این گونه راج می سفر ال داودا بود ما نی گاڑی وتی وادرا ایر کو تگا کاری پیسر سب پدے تو می مرچی رو گین در آگی دشا تو منگو چند دینا وارا شوی سپوٹ شو واسطا گران ایر کا سپوٹا مرچا رنگ رنگی بسستی رنگ رنگی قسم قسمی سبزی شوزی سیاہیں زردین شوزین وڑ وڑین اس پیتی او اس سب کوٹ اتما دا اس سب نامی مردی بتا آئی آئی گوٹ گوٹ ہمارین علاقہ اوشا ٹیکسی یاں دور کو دی نوی زردی نوی چپ ٹیکسی آگی بابا ساگر گائی منی ہم سفریں دلاور جان اور میں سفر بو الدا ادائی اور ارچی کہ میں دستہ بود پا شروع سا کیپچر کو تاکہ اور مارا بعد یک نیک بہتے کے لینڈر مارا دپا کپ تو میں شیطان حراب کنائی تھی اور مار جددین پدہ میں لوگی حقو ارچی کہ ماں پی طرح گفت بھی تھا یہ نظارہ مشروع آتا ہے ایر کو تھا اور الداؤ دے ایک کلینڈر یا اس کا مکہ گھٹے حبریہ مار زہری برائت مارا گارچی میں گفت گا اور واجہ تبلیغ جمعیت میں ہم برائتا بعد لائکی مارد میں تھا میں نے سیٹ کروں کہ پوچھتا تمہارا ریکویسٹ کو کہ مارا اس میں دیم سیٹ ابھی دیئے ماں لوگ نہیں یہ کنے بس دگا تاوان کو میں گونا مارا بلکل دارت ہے لاکھ منت واجہ تبلیغ یعنی اور ماں ہم پتہ نشتیں گو آدھرا ہنگا تنی دمہ گو آدھرا ہمیں تبلیغ واسطہ آٹے میں کئی ولو چوار دست ماں اچھ تبلیغ میں درست چیز بھانت میں بھانا بچے ہی ماں نیر چشم دست کے کئی ولو اور ماں آدھا ہوں سفر اشت ماں بھے کئی ایسی چیز جو ساتھ کنی بھانت شوک شوکا اور استاد سادہ بورز دے گا ناشتا ہوں پاسی میرے اندر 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 تک تبلیغی اندر اندر میں دلاوہ جاتا ہوں آبا بہت چیز میں دلاوہ کہاں میں سفر آپ کو مارا ہوں دنوں کو شیطہ حراب کو اللہ جاتا ہوں